کرتا ہوں کہ رب تعالیٰ اپنے محبوب پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کن اعزازات کے ساتھ نوازتا ہے. رب کہتا ہے اے میرے محبوب پیغمبر, توحید ہوگی میری, رسالت ہوگی تیری, توحید ہوگی میری, رسالت ہوگی تیری, یہ خلقت ہوگی میری, حکومت ہوگی تیری, جبریل ہوگا میرا, وہ خادم ہوگا تیرا, یہ عیسیٰ ہوگا میرا, وہ امتی ہوگا تیرا, قرآن ہوگا میرا, وہ نعت ہوگی تیری, عقیدے ہوں گے میرے, قصیدے ہوں گے تیرے, یہ تارے ہوں گے میرے, چمک ہوگی تیری, یہ پھول ہوں گے میرے, مہک ہوگی تیری, یہ چاند ہوگا میرا, دمک ہوگی تیری, یہ بلبل ہوگا میرا, ترانہ ہوگا تیرا, عبداللہ ہوگا میرا, وہ بابا ہوگا تیرا, حلیمہ ہوگی میری, وہ دائی ہوگی تیری, یہ زارا ہوگی میری, وہ بیٹی ہوگی تیری, یہ آمنہ ہوگی میری, وہ اماں ہوگی تیری, یہ عائشہ ہوگی میری, وہ زوجہ ہوگی تیری, حسن ہوگا میرا, نواسا ہوگا تیرا, حسین ہوگا میرا, نواسا ہوگا تیرا, بلال ہوگا میرا, وہ عاشق ہوگا تیرا, صدیق ہوگا میرا, وہ یار غار تیرا, عمر ہوگا میرا, مراد ہوگی تیری, علی ہوگا میرا, تلوار ہوگی تیری, صدیق ہوگا میرا, صداقت ہوگی تیری, عثمان ہوگا میرا, سخاوت ہوگی تیری, عمر ہوگا میرا, مراد ہوگی تیری, عمر ہوگا میرا, عدالت ہوگی تیری, علی ہوگا میرا, شجاعت ہوگی تیری, ابو ذر میرا, غلام ہوگا تیرا, ابو ذر میرا, غلام ہوگا تیرا, عثمان ہوگا میرا, داماد ہوگا تیرا, یہ حمزہ ہوگا میرا, وہ چچا ہوگا تیرا, اے میرے محبوب پیغمبر, قیامت کی صبح تک یہ بندے ہوں گے میرے, دیوانے ہوں گے تیرے.